أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة نساء کی 157 آیہ مقدسہ سے آج پڑھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقولهم انا قتلنا المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا. ہم بنی اسرائیل پر اللہ تبارک و تعالی کی لعنت اور ناراضگی کی وجوہات کا مطالعہ کر رہے ہیں. قرآن کی ان آیات مقدسہ میں اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا ہے کہ اللہ نے اپنی رحمت سے ان کو کیوں دور کیا اور کیوں یہ اللہ تبارک و تعالی کے ان لوگوں میں شامل ہوئے، ان بندوں میں شامل ہوئے جو راندہ درگاہ ہو، جن کو اللہ نے اپنی رحمت سے دور کیا اور ان پر لعنت فرمایا. مختلف چیزیں ہم نے پڑھ لیں. ایک اور بات یہاں جو بیان کی جا رہی ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے حوالے سے. اس حوالے سے ایک تو درست عقیدہ کی نشاندہی بھی کی جا رہی ہے اور انہوں نے جو بات غلط پھیلائی ہوئی ہے اس کو بھی درست بتایا جا رہا ہے. یہودیوں نے بات عام کر دی کہ ہم نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو قتل کر دیا، اور نصارہ نے بھی، عیسائیوں نے بھی ان کی بات کو مان لیا کہ انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو قتل کر دیا. اصل میں وہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو قتل کرنے کی سازش کر رہے تھے، اور پیچھے ہم نے پڑھا ہے کہ انبیاء کرام کو ناحق قتل کرنا یہ ان کی بری عادات میں تھا. حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد اللہ کے جو نبی آئے ہیں انہیں تسلیم کر لینا ان کے لیے مشکل تھا کہ ہم ان کو نبی کیسے مان لیں. جب حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اللہ کے نبی ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور نبی بھی بھیجے ہیں، اور اس کا ذکر بھی ملتا ہے کتابوں میں، ہماری کتاب مقدس میں اس کا ذکر ملتا ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد انبیاء کرام کو مختلف طرح سے پریشان کرنا اور انہیں شہید کرنا یہ انہوں نے اپنی عادت بنا لی، ان کو پریشان کرتے رہے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام آئے. اب حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ کا نبی تسلیم نہیں کیا، اور پھر مختلف طرح سے ان کے خلاف سازشیں کرتے رہے. اچھا، اس وقت کا جو بادشاہ تھا اس کے دربار میں مقدمہ بھی درج کروا دیا کہ یہ موسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کو تبدیل کر رہے ہیں اور ہمارے دین کو نقصان پہنچا رہے ہیں، سو ان کو سولی پہ چڑھا دیا جائے. مختلف طرح کی یہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو قتل کرنے کی سازشیں تھیں جو یہ کرتے رہے. ہوا یوں، حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام ایک جگہ موجود تھے تو ایک شخص منافق جو بظاہر حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ تھا لیکن اندر سے وہ ان کے ساتھ ملا ہوا تھا، تو اس نے مخبری کی کہ فلاں جگہ حضرت عیسیٰ موجود ہیں، تم بھی آ جانا. یہ لوگ جمع ہو کے وہاں گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو آسمان کی طرف اٹھا لیا، اور وہ جو شخص منافق تھا جس نے مخبری کی تھی اور ان کو اکٹھا کیا تھا اس کی شکل تبدیل ہو گئی، صرف شکل،
انہوں نے جلدی جلدی پکڑا اور اس کو پکڑ کے قتل کر دی، سولی چڑھا دی. اور جب ایسا کر چکے تو بعد میں دیکھا تو ہاتھ پاؤں، انہوں نے کہا اس کے ہاتھ پاؤں تو ہمارے اس بندے کی طرح کے ہیں، شکل اور طرح کی ہے. شک میں پڑ گئے کہ اب یہ کیا ہوا، اگر یہ عیسیٰ ہیں تو پھر اس کے ہاتھ پاؤں تو ان کی طرح کے نہیں ہیں، اور اگر یہ عیسیٰ نہیں ہے تو ان کی شکل تو ان کی طرح کی ہے. تو انہوں نے یہ مشہور کر دیا کہ ہم نے حضرت عیسیٰ کو قتل کر دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں ایک تو اس کا رد فرمایا کہ ایسا نہیں ہوا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان کی طرف اٹھا دیا. وقولہم، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر لعنت کی ان کے اس بات کی وجہ سے بھی، انا قتلنا المسیح عیسی ابن مریم، کہ ہم نے حضرت مسیح عیسی ابن مریم علیہ السلام رسول اللہ، جو اللہ کے رسول تھے، ہم نے ان کو قتل کر دیا. وما قتلوہ، انہوں نے حضرت عیسیٰ کو قتل نہیں کیا. وما صلبوہ، اور نہ ہی انہوں نے ان کو صلیب پر چڑھایا، نہ قتل کیا اور نہ ہی سولی پہ چڑھایا. اس کا مطلب ہوا کہ یہ سوچ بھی غلط قرار دے دی گئی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پہ چڑھا دیا گیا، سولی پہ چڑھنے والے حضرت عیسیٰ نہیں تھے. ولیکن شب بھی حالہ ہوں، بلکہ ان کی شکل جو ہے وہ دے دی گئی اور ان کے سامنے ان کو مشابہ کر دیا گیا، اور وہ جو شخص تھا منافق اس کی شکل حضرت عیسیٰ علیہ السلام والسلام کی طرف کی طرح ہو، اور اس سے یہ عقیدہ بھی بالکل واضح ہو گیا. وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ، بے شک وہ لوگ جو اس میں اختلاف کر رہے ہیں، جنہوں نے اس میں اختلاف کیا، لفی شک من، وہ اس میں شک میں ہیں، یعنی وہ خود بھی شک میں مبتلا ہیں کہ کیا جس کو ہم نے سولی پہ چڑھایا وہ واقعتاً عیسیٰ ہیں یا کوئی اور ہے، یعنی خود بھی ان کو کنفرم نہیں ہے، وہ خود بھی شک میں ہیں. مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ، ان کے پاس اس کا کوئی علم نہیں ہے، إِلَّا اتِّبَاءَ الظَّنِّ، وہ صرف ظن کی اتباع کر رہے ہیں، وہ وہم و گمان کی اتباع کر رہے ہیں، ظن و تخمین لگا رہے ہیں، اٹکل پچو، صرف اپنی سوچ سے کام لینے کی کوشش کر رہے ہیں. وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا، اور انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یقینی طور پر قتل نہیں کیا. تو اس سے مختلف طرح کی جو سوچ اور فکر رائج ہو چکی تھی یا بعد میں رائج ہو رہی تھی، اللہ تعالیٰ نے ان آیات مقدسہ میں اس کا بالکل مکمل طور پر رد فرما دیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر بھی نہیں چڑھایا گیا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل بھی نہیں کیا گیا، بلکہ حضرت عیسیٰ کی شکل کسی دوسرے شخص کو دے دی گئی، اور یقینی طور پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام قتل نہیں ہوئے، بلکہ کیا ارشاد فرمایا، بر رفعہ اللہ الیہ، بلکہ اللہ نے انہیں اپنی طرف اٹھا لیا ہے. وکان اللہ عزیزا حکیما، اور اللہ تبارک و تعالی غالب ہے اور حکمت والا ہے. اللہ تعالی اس بات پر قادر ہے اور غالب ہے کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ حالت میں آسمان پہ اٹھا لے، اور اللہ تبارک و تعالی نے ایسا کیوں کیا؟ فرمایا حکیمہ، وہ حکیم ذات ہے، اس میں حکمت تھی. اللہ تبارک و تعالی اس نے جو کام کیا ہے اس کا کوئی بھی کام حکمت سے خالی نہیں، لہذا ہمیں اس عقیدے کو بالکل کلیئر کر کے عطا فرما دیا گیا. اور اس سے جو بعد میں آنے والے مختلف طرح کے لوگ، قادیانی اور دوسرے، جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حیات سے متعلق، حضرت عیسیٰ کے آسمان پہ اٹھائے جانے کے متعلق غلط فہمی پیدا کرنے کی کوشش کی، تاکہ وہ خود کو، اپنے آپ کو اس کی جگہ پر فٹ کر سکیں، نعوذ باللہ من ذالک، تو یہاں سے بالکل یہ بات بھی کلیئر ہوگی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں آسمان کی طرف اٹھایا. اور صحیح روایات اس میں موجود ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے، آپ نے فرمایا قرب قیامت کی جو مختلف علامات ہیں ان میں سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تشریف آوری ایک اہم علامت ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے اور دمشق کی جامع مسجد کے مینار پر اتریں گے، اور آپ اس وقت جب تشریف لائیں گے نماز کا وقت ہو رہا ہوگا، اور حضرت امام مہدی نماز کے لیے کھڑے ہوں گے، اور آپ جب اتریں گے
حضرت امام مہدی آپ کے احترام کے لیے پیچھے ہٹیں گے کہ آپ نماز پڑھائیں، لیکن آپ حضرت امام مہدی کو کہیں گے نہیں، آپ نماز پڑھائیں گے، میں آپ کی اقتداء میں نماز پڑھوں. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس وقت تشریف لائیں گے اور پھر حضرت امام مہدی سے مل کر آپ جہاد فرمائیں گے، اور وہ سارے وہ لوگ جو یہ عقیدہ رکھتے ہیں ان کے خلاف جہاد ہوگا، اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام خنزیر کو ختم قتل کریں گے، جزیہ ختم، یعنی جزیہ اس وقت تک چلتا رہے گا، پھر آپ ختم فرما دیں. اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پھر تبلیغ اسلام فرمائیں گے، اور پھر اپنی حیات کے ساتھ یہاں زندہ رہیں گے، اور اللہ تعالیٰ نے جب چاہا تو پھر اس دنیا سے باقاعدہ رخصت ہوں گے، ان کی وفات ہوگی، ابھی تک ان کی وفات نہیں ہوئی، اس کے متعلق تفصیلی روایات موجود ہیں، اس لیے ہمیں اس آیہ مبارکہ سے یہ بات سمجھ لینی چاہیے. وہ ام من اہل الکتابی، کوئی بھی اہل کتاب ایسا نہیں، الا مگر لیؤمنن بہ قبل موتہ، وہ ضرور آپ پر ایمان لے آئے گا آپ کی موت سے قبل، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی موت سے قبل ہر شخص، کوئی بھی اہل کتاب ہے، وہ یہ ایمان لے آئے گا کہ واقعتاً آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے گا کہ حضور اللہ کے رسول ہیں. اور جب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائیں گے اور حضرت امام مہدی سے مل کر آپ تبلیغ اسلام فرمائیں گے اور پھر جہاد بھی فرمائیں گے، تو اس کے بعد پھر دنیا کے اندر کوئی بھی اس وقت کافر نہیں رہ جائے گا، سب کے سب کلمہ گو ہوں گے اور سب کے سب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں داخل ہو جائیں. تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات سے قبل سب کے سب ایمان لے آئیں. وَيَوْمَ الْقِيَامَتِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا، اور قیامت کے دن آپ یعنی حضرت عیسیٰ ان پر گواہ ہوں گے. قیامت کے دن جو ہے وہ یہ جو اہل کتاب پیچھے جن کا ذکر ہوا، جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کرنے کی سازش کی، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کرنے کی باتیں کرتے رہے، اور اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کرنے کی تبلیغ کرتے رہے، یہ سارے کے سارے اس دن کھڑے ہوں گے اور حضرت عیسیٰ ان کے خلاف گواہی دیں گے کہ انہوں نے درست فکر کو غلط کرنے کی کوشش کی، اور قرآن مجید نے آ کے اس کو واضح کیا کہ کس طرح بات حقیقت ہے اور حقیقت کیسے واضح ہو جائے گی. سو قرب قیامت کی جو علامات ہیں اس میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تشریف لانا یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی عطا فرمائی ہوئی نشانیوں میں سے ایک اہم نشانی ہے، اور ان آیات مقدسہ سے یہ بات بھی واضح ہوئی کہ یہ جو عقیدہ پھیلایا گیا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو سولی پہ لٹکانے کا، اور یہ عقیدہ پھیلایا گیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے شہید ہو کر باقی سب کے گناہوں کا کفارہ ادا کر دیا، اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اب جو ان کو ماننے والے ہیں ان کی مطلب شفاعت کر گئے اور ان کی بخشش کا آپ نے جو وعدہ کیا تھا اس کو پورا کر گئے، یہ ساری باتیں جو ہے وہ گھڑی ہوئی ہیں، ان کا حقیقت سے تعلق نہیں ہے اور یہ قرآنی عقیدہ کے خلاف ہے. قرآن کا عقیدہ ہم نے اس آیہ مبارکہ میں پڑھا کہ ان کا یہ قول تھا کہ ہم نے حضرت عیسیٰ کو قتل کر دیا، لیکن ان کے اس کہنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی رحمت سے دور کر دیا اور ان پر لعنت فرمائی. سو اگر کوئی اس طرح کا عقیدہ رکھے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو شہید کر دیا گیا اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا میں موجود نہیں ہیں وغیرہ وغیرہ، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ کی رحمت سے ویسے دور ہوگا جس طرح اللہ تعالیٰ نے اس وقت کے اہل کتاب کو کیا جنہوں نے اس عقیدے کو اختیار کیا اور اس عقیدے کو پھیلایا. اللہ کریم ہمیں صحیح سمجھنے کی اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.